انت يا كيد الكسر انت يا السيد الغالي هذا بخشش كي يعرضو هذا الصوت اتنا يعرضك بخشش كي يعرضو هذا بس اتنا يعرضك انسان کی نجات ہے ذکر حسین میں انسان کی نجات ہے ذکر حسین میں اب میں ملتمس ہوں جناب اقلی الباد اجاز حسین جاد اجاز سے اور ان کے بعد اقلی الباد ناصر حسین ناصر ذکر محمد والے محمد پیش کرنے جناب اقلی الباد اجاز حسین جاد درود بار محمد والے محمد اجاز تے اداس ہو گئے نانا سے جب میرے آقا اداس ہو گئے نانا سے جب میرے آقا خدا سے تب یسو افتادنا مانگ لیا بنانے لگا اکبر کو جب خالق اکبر نبی سے حسن علی سے شبا مانگ لیا نعرہ حیدری او سرکار اس زیادہ یہ پر پاک دنیا جائے حضرت امام حسین علیہ السلام جا کے بہت سادے کیا کہ نہیں اٹھے رہا کبھی چاند کی جانب کبھی انگلی تیری بچارہ آج بھی کٹ گا اور کہیں نہ رہ جائے اپنے حسن سے یوسف کو نہ متعلق کرنا کہیں وہ مصر سے آ کر یہیں نہ رہ جائے سلوات پڑھو بابا جب نہ تھا اندر اللہ صلی اللہ محمد اللہ محمد قصیدہ میں جناب سرکار شہزادہ جی پڑھو باپ کی شان دیکھنا رہا سلوات پڑھو بابا جب نہ تھا اندر اللہ صلی اللہ یوسف ناز کرے اوہ ملکیت اوہ اکبر دے ساری دنیا جان دے سلوات پڑھو آقا دی ذات اندیا من دے سان زیارت او اکبر دے سارے دنیا جان دے ریائت تہیر دے بھرکیاں بچ ایک زینب پالے ماں بڑھ گیرے آئے تطہیر دے بھرکیاں ویچے ایک زینب پالے ماں بڑھ گیرے تطہیر کبیر دی مغدومہ جند سر تے رئیے جھاں بن کے پھول کلیاں دے نالوں ود کے پھول
ਕਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਨਾਜ਼ ਕਹਿ ਤਬੀਅਤ ਓ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਲਾਨਤੁਲਾਹ ਕੋ